Rahim Rabbishrahli sadri ve yessirli amri vehlul ukdatam min lisani yafqahu kavli. Main Khan sahab Sawabi ki taraf se aapko welcome karta hu, aapko pakhair wale kehta hu Sawabi mein, aur ye aapke tigers inhone kal raat ko aadha ground bhar diya tha aapke junoon mein. Inhone aapko Khan sahab 5 MPA 2 MNA diye جو پوری سوابی کو کلین سویپ کیا اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں پھر کلین سویپ کریں گے انشاءاللہ تقریر خان صاحب کریں گے میں صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں خان صاحب پٹان جدی پشتی دل اور دماغ سے آزاد ہے یہ غلام نہیں ہو سکتا جو پٹان ہوگا وہ آزاد ہوگا وہ بھوک سے مرے گا لیکن کسی کی غلامی یہ قبول نہیں کرے گا اور امریکہ کی تو کبھی قبول نہیں کرے گا اور امپورٹڈ حکومت بالکل قبول نہیں کرے گا انشاءاللہ میں ایک بات کرتا ہوں پھر خان صاحب آپ تقریر کرے آج کال دے آج اور یہ سوابی آپ کے ساتھ آج یہاں سے دی چوک چلے گا آزادی مارچ کے لیے آپ تیار ہیں تیار یہ سوابی والو تیار ہیں زندہ باد میں خان صاحب کو تقریر دوں گا آپ سب کا شکریہ آنے کے لیے ٹائم دینے کے لیے خان صاحب آپ کا شکریہ سوابی کو ٹائم دینے کے لیے اور یہ آپ کے ہیں انشاءاللہ